بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. آج ہم بات کریں گے کہ کیا قربانی کے مسئلے میں دمبا اور دمبی کا اور بھیڑ اور بھیڑی کا حکم ایک جیسا ہے یا پھر دمبا اور دمبی کا حکم الگ ہے اور بھیڑ اور بھیڑی کا حکم الگ ہے، یعنی بکرے اور بکری جیسا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تذبحوا الا مسنۃ الا ان یعصر علیکم فتذبحوا جذعۃ من الظأن، کہ تم انہی جانوروں کی قربانی کرو جو دانت نکلنے کی عمر کو پہنچ گئے ہوں، الا یہ کہ ان کا ملنا دشوار ہو جائے یا تمہارے لیے ان کا حصول مشکل ہو، تو اس صورت میں تم ظأن کے جذعہ کی قربانی کرو. جذعہ کہتے ہیں اس دمبا یا دمبی، بھیڑ یا بھیڑی، یا بکرا اور بکری کو جو 6 مہینے کی ہو یا 6 مہینے سے زائد ہو اور دانت نکلنے کی عمر سے کم ہو. اب ظأن کس کو کہتے ہیں؟ اس مسئلے میں کبھی کبھی اختلاف ہو جاتا ہے. بہت سے لوگ ظأن میں دمبا اور دمبی، بھیڑ اور بھیڑی دونوں کو شامل کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ بھیڑ اور بھیڑی کو بکری کے ساتھ شامل کرتے ہیں. بکری کے ساتھ شامل کرنے سے مسئلہ یہ ہوگا کہ اب بھیڑ اور بھیڑی کا 1 سال کا ہونا ضروری ہوگا، اور اگر دمبا یا دمبی کے ساتھ شامل کیا جائے تو بھیڑ اور بھیڑی کا 1 سال کا ہونا ضروری نہیں ہوگا قربانی کے مسئلے میں. ہمارے بہت سے فقہا نے ظأن کی تشریح میں لکھا ہے، ما لہو الیتن، یعنی جس کے پیچھے ابھرا ہوا گوشت ہو. فقہا کے لکھنے کا مقصد یہ تھا کہ ظأن کو معز سے، یعنی بکرے اور بکری سے الگ کیا جائے. اسی وجہ سے علامہ ابن عابدین الشامی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی شامی کتاب الاضحیہ میں جہاں یہ مسئلہ بیان کیا ہے، وہاں لکھا ہے، قید به لانه لا يجوز الجذع من المعز وغيره بلا خلاف كما في المبسوط، کہ جو ما لہو الیہ کی قید لگائی ہے وہ اس وجہ سے لگائی ہے کہ معز یعنی بکرے اور بکریاں اور دیگر قربانی کے جانور میں سے جو دانت نکلنے کی عمر کو نہ پہنچے ہوں، جزع ہوں، ان کی قربانی متفقہ طور پر درست نہیں ہوتی ہے، کما فی المبسوط، جیسا کہ مبسوط میں ہے. یہاں پر علامہ ابن عابدین الشامی رحمۃ اللہ علیہ نے وضاحت کر دی ہے کہ ما لہو الیہ کی جو قید ہے وہ ماس اور دیگر قربانی کے جانوروں کو نکالنے کے لیے ہے. اس سے کسی کو یہ اشتباہ نہ ہو کہ یہ جو ما لہو الیہ کی قید ہے یا بھیڑ کو بھی نکالنے کے لیے ہے، کیونکہ بھیڑ ظأن میں شامل ہے، یعنی بھیڑ دمبے کی قسم ہے، اور اس کی وضاحت خود اسی کتاب کی کتاب الزکاہ میں آ جاتی ہے. چنانچہ کتاب الزکاہ میں وہ لکھتے ہیں، والظأن ما کان من ذوات الصوف والمعز من ذوات الشعر، کہ ظأن کہتے ہیں وہ قسم جو اون والی ہو، اور معز کہتے ہیں وہ قسم جو بالوں والی ہو. یہاں پر جو تشریح کی ہے وہ بالکل واضح ہے اور اس کے مطابق ہے جو تمام اہل لغات لکھتے آئے ہیں، کہ ظأن کہتے ہیں وہ قسم جو اون والی ہے، اور معز کہتے ہیں وہ قسم جو بالوں والی ہے. اب چاہے دمبا ہو چاہے بھیڑ ہو، یہ دونوں قسمیں اون والی ہوتی ہیں، اور جو بکرا اور بکری کی قسم ہوتی ہے یہ بالوں والی ہوتی ہے، اون والی قسم نہیں ہوتی. اب آپ یہ تصویر دیکھیے، پہلی تصویر دمبے کی ہے اور اس کے پیچھے ابھرا ہوا گوشت ہے. اب آپ اس تصویر کو دیکھیے، اس میں جو جانور آپ کو نظر آ رہا ہے اسے ہم بھیڑ کہتے ہیں، اس کے پیچھے ابھرا ہوا گوشت نہیں ہے. اب آپ ان دونوں تصویروں کو ایک ساتھ دیکھیے، اس میں ایک دمبا ہے، ایک بھیڑ ہے، ایک کے پیچھے ابھرا ہوا گوشت ہے، ایک کے پیچھے ابھرا ہوا گوشت نہیں ہے، لیکن دونوں جانور اون والے ہیں. علامہ ابن عابدین الشامی رحمۃ اللہ علیہ کی اس عبارت سے کتاب الاضحیہ میں جو مسئلہ گنجلک ہو سکتا تھا، جس کی وضاحت دشوار ہو سکتی تھی، اس کی وضاحت یہاں پر مکمل طور پر ہو گئی. یہ تشریح کی ظأن وہ ہے جو اون والا ہے، یعنی ظأن میں دمبا اور بھیڑ دونوں شامل ہیں، دونوں کا حکم ایک جیسا ہے. یہ تشریح لغت کے بھی مطابق ہے، اور یہ تشریح فقہ احناف کے بھی مطابق ہے، اور اسی پر فتویٰ بھی ہے. لہذا دمبا یا بھیڑ دونوں اگر 6 مہینے یا 6 مہینے سے زائد کے ہوں، سال بھر سے کم کے ہوں، لیکن تندرست ہوں، تو ان کی قربانی درست ہے. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمر کے معاملے میں بھیڑ اور بھیڑی کا حکم بکرے اور بکری جیسا ہے، ان کا سمجھنا غلط ہے.